وادی کول وی کل رقبہ 7456 مربع میلیں، اے علاقہ خدائی وسالہ جا مالا مالیں، اے علاقہ ٹیڑو گواشاں، بعض مردم مالداری ہو رہا ہے کہ اگو وسیع روز یہ پوریا تھا کھنگا دو مٹو کے شیں کہ اے علاقہ خدائی وسائلہ بعض ہیں لیکن اے مردم بازیا غریبا۔ یک سروے مطابقہ ضلع کولو ہے 37.2% آبادی غریبی زندگی گوازن گا۔ اے غربت گار کرنے کا واسطہ بین زیر انکم سپورٹ پروگرام بی آئی ایس پی آ یک پروگرام میں شروع تھا۔ اے پروگرام نام گا بین زیر انکم سپورٹ پروگرام بی آئی ایس پی آ 4200 لوگ منتخب تھا۔ اشاجہ 2000 لوگا ہر چیئر میں کشتہ دیا شروع تھا۔ ضلع کولوے علاقہ اورینیا یک مائیے اشی نام جان بی بیا عام باز یا غریبہ اشی مرد سید عالم روشہ صحابہ پوریا تھا کا کل ماہ 8000 کمائیا ہمیں رنگا کم زرنگوں سید عالم لوگ گزارا نبی گئے۔ سید عالم و سہزر دوئی ہے ہیپاٹائٹ سی اے مریضہ ہمیں رنگا اے وسیع کمائی ہے زراں وسیع علاجہ خرچ کرنا گئے۔ اے علاقہ یا دوہ میں روزگار نیستہ ہمیں رنگا بین زیر انکم سپورٹ پروگرام بی آئی ایس پی آ اے لوگ مدد کرنا شروع تھا۔ اے خاندان حالات چیے جوان بیت گا اے علاقہ مردم بعض غریباں کی جان بی بیا کسا پور ندا تھا کہ اسی حالات چیے جوان با بینظیر انکم سپورٹ پروگرام بی آئی ایس پی آ اے خاندان انتخاب تھا جان بی بیا سلائی و جر دوش گئے کار کاتک مسئلہ عائشہ کے سلائی بشین گرا گئے وسطہ زر نیستہ ہمیں رنگا اے فطری ٹوکے نا کہ زال وسیع مرد مدد تک کا ہمیں رنگا جان بی بیا بینظیر انکم سپورٹ پروگرام بی آئی ایس پی اے ذرا را بچت کرانا شروع تھا وسیع مرد علاج تھا وہ سلائی بشین گپتا اے سلائی بشینہ گوں جان بی بیا نزیخیں لوگانی جر دوش گئے شروع تھا جان بی بیا ہمیں ذرا گوں وسیع لوگ خرچہ پلک تھا اے رنگا جان بی بی انکم سپورٹ پروگرام ہے بعض مدد تھا دومی منع اے چرار تھا کہ موتی خاندان ہے مدد تھا کنگا منت وار۔